کہ دل ہے وہ دل جو دل ہے دیوانہ رسول کا، دل ہے وہ دل جو دل ہے دیوانہ رسول کا، دل ہے وہ دل جو دل ہے دیوانہ رسول کا، دل ہے وہ دل جو دل ہے دیوانہ رسول کا، ہر دل میں نہیں ہوتا ٹھکانہ رسول کا، ہر دل میں نہیں ہوتا ٹھکانہ رسول کا، ہر دل میں نہیں ہوتا ٹھکانہ رسول کا، دل ہے وہ دل جو دل ہے دیوانہ رسول کا۔ باغو سماعت کیجئے، پورا مطمئن کہتے ہیں یا رسول اللہ، جب تک نہ بخشا جائے گا ہر عاشق رسول، جب تک نہ بخشا جائے گا ہر عاشق رسول، جب تک نہ بخشا جائے گا ہر عاشق رسول، جب تک نہ بخشا جائے گا ہر عاشق رسول، تب تک نہ ہوگا خلد میں جانا رسول کا، تب تک نہ ہو خلد میں جانا رسول کا، تب تک نہ ہو خلد میں جانا رسول کا، دل ہے وہ دل جو دل ہے دیوانہ رسول کا۔ اور یہ پورا مسلمان دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بلند آواز سے بولے، یا رسول اللہ، کہ ظالم غریب روک نہ پائے گی پھر ہمیں، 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 کب جب ہوگا مدینے میں بلانا رسول کا، جب ہوگا مدینے میں بلانا رسول کا، جب ہوگا مدینے میں بلانا رسول کا۔ بلند آواز سے دونوں ہاتھوں کو ڈاکٹر سبحان اللہ، جب ہوگا مدینے میں بلانا رسول کا، دل ہے وہ دل جو دل ہے دیوانہ رسول کا، اسلام تیری آن بچانے کے واسطے، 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 کربل میں لٹ گیا ہے گھرانا رسول کا، کربل میں لٹ گیا ہے گھرانا رسول کا، کربل میں لٹ گیا ہے گھرانا رسول کا، دل ہے وہ دل جو دل ہے دیوانہ رسول کا۔ بہت اچھا بھائی، سبحان اللہ، شعر شاعر اسلام جناب طاہر رضا رامپوری صاحب کی جانب سے پیش کرا ہوں، سماعت فرمائیں، پورا مطلب کہہ دیجئے، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، ملتا ہے اور ہمیشہ ملے گا اے سنیوں، ملتا ہے اور ہمیشہ اے سنیوں، ملتا ہے اور ہمیشہ ملے گا اے سنیوں، ملتا ہے اور ہمیشہ ملے گا اے سنیوں، کیا احمد رضا کے در سے خزانہ رسول کا، احمد رضا کے در سے خزانہ، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، جشن غوث الورا، مسلک اعلی حضرت
سرزمین شاہگڑھ سبحان اللہ سبحان اللہ ملتا ہے اور ہمیشہ ملے گا اے سنیوں ملتا ہے اور ہمیشہ ملے گا اے سنیوں کیا احمد رضا کے در سے خزانہ رسول کا احمد رضا کے در سے خزانہ رسول کا اور مکتب پیش کراؤں اس ماس میں بے شک جو جو لوگ اپنی ماں سے محبت کرتی ہیں دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بلند آواز سے بولے یا رسول اللہ شعیب رضا یہ ماں کی دعاؤں کا ہے اثر شعیب رضا یہ ماں کی دعاؤں کا ہے اثر شعیب رضا یہ ماں کی دعاؤں کا ہے اثر شعیب رضا یہ ماں کی دعاؤں کا ہے اثر کیا محفل میں گا رہا ہے ترانہ رسول کا محفل میں گا رہا ہے ترانہ رسول کا محفل میں گا رہا ہے ترانہ رسول کا دل ہے وہ دل جو دل ہے دیوانہ رسول کا ہر دل میں نہیں ہوتا ٹھکانہ رسول کا اپنے شہر کے جلسے ریکارڈ کرانے یا پھر انٹرنیٹ پر لائیو کرانے کے لیے سمپرک کریں عاقب سائبر ورلڈ کانٹیکٹ نمبر ہے 9058962281 سرکار کی آمد ہے راہوں کو سجانے دو آقا کے غلام آقا کی ثنا کر کے تقدیر جگانے دو سرکار کی آمد ہے راہوں کو سجانے دو غلاموں کو اب عید منانے دو خوشیاں سبھی کرتے سرکار کی آمد پر خوشیاں سبھی کرتے سرکار کی آمد پر سرکار کی آمد پر ایک نعت نبی مجھ کو بھی سنانے دو سرکار کی آمد ہے